السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. دوستو میں ہوں رمضان قاسمی علی سے. آج یہ مائک خانے وال سے میں نے منگوایا تھا اور آج میرے پاس پہنچ گیا. ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی اچھا شور سے پاک مائک. یہاں جس جگہ پہ ہم کھڑے ہیں بہت تیز ہوا بھی چل رہی ہے, آپ کو پتہ ہوگا کہ آواز بالکل صاف ہے. اگر کسی دوست کو ضرورت ہو تو وہ خانے وال پیج پہ جائے, وہاں ندیم بھائی سے رابطہ کرے, اور جہاں بھی آپ کو چاہیے تو وہ لوگ بھیج دیتے ہیں. شکریہ, جزاکم اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. والتین والزیتون وطور سینین وهذا البلد الأمین لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله العظيم.